وزیراعلی پنجاب شہباز شریف نے رکن قومی اسمبلی چودھری ریاض الحق سے ملاقات کی. ملاقات میں صوبہ پنجاب میں جاری ترقیاتی منصوبوں پر تبادلہ خیال کیا گیا. اس موقع پر وزیر اعلیٰ پنجاب محمد شہباز شریف نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں میں کرپشن، لوٹ مار اور اقربا پروری قصہ پارینہ بن چکی ہے. پنجاب حکومت نے ترقیاتی منصوبوں میں شفافیت کو پروان چڑھایا ہے اور حکومت کے منصوبے شفافیت اور معیار کے اعتبار سے اپنی مثال آپ ہیں. ترجمان وزیر اعلیٰ ہاؤس کے مطابق شہباز شریف نے کہا کہ بین الاقوامی ادارے بھی پنجاب حکومت کی میرٹ اور شفافیت پالیسی کے معترف ہیں. انہوں نے کہا کہ ترقیاتی منصوبوں میں 100% شفافیت کو یقینی بنانے کے لیے تھرڈ پارٹی آڈٹ سسٹم بنایا گیا ہے اور شفافیت سے منصوبوں میں بچائے گئے اربوں روپے فلاحیامہ کے منصوبوں پر صرف کیے جا رہے ہیں. توانائی کے منصوبے بر وقت اور مقررہ معیار سے قبل مکمل کر کے ریکارڈ قائم کیے گئے ہیں. لوٹس لیک ٹاورز، اے گراؤنڈ بریکنگ اینڈیور بائی لوٹس پراپرٹیز. یہ ہے خبر کا جہاں اور آپ دیکھ رہے ہیں TNN TV.